अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल अर्तुग़रुल गाज़ी सीज़न 5 एपिसोड नंबर 30 की। इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब के बटन को दबाएं और साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए शुरू कर देते हैं। इस एपिसोड के शुरू में आप देखोगे कि बेबुलत और अलंचक एक कमरे में मौजूद होते हैं। तो बेबुलत कहता है कि अब आपको समझ आई जो मैंने कहा था। तो अलंचक जवाब देता है कि जब तक मैं मुसलमानों को उनके दीन से अलहदा नहीं करूँगा तब तक हम यहाँ हुकूमत नहीं कर सकते और मैं ये हलाको खान को बताऊँगा। दोस्तों, आगे अर्तुग़रुल और उनके साथी बैठे हुए नज़र आएंगे। तो इनके साथी इनसे कहते हैं कि अर्तुग़रुल साहब जल्दी करें, देर हो रही है। तो अर्तुग़रुल उनको जवाब देता है कि तुम लोग यही रुको और उस्मान का ख्याल रखो। तो इसके साथी उनसे कहते हैं कि हम भी आपके साथ जाएंगे क्योंकि आपकी जान को खतरा है। तो अर्तुग़रुल जवाब देता है कि मेरी फिक्र मत करो, मुझे कुछ नहीं होगा। फिर इनके साथी इनसे पूछते हैं कि अब हम इन मंगोलों को कैसे कंट्रोल कर पाएंगे और सबूत वापस कैसे हासिल करेंगे। तो अर्तुग़रुल जवाब देता है कि हम सिर्फ सबूत नहीं, जितने भी काबिज़ इलाके हैं हम उनको मंगोलों से वापस हासिल करेंगे। फिर हम इनके दिल इनके सीनों से निकाल देंगे और अपनी ताकत दिखाएंगे। आगे क्या होता है कि यूरानस अलंचक के किले में पहुंच जाता है। ज़ंगोज से पूछता है कि अलंचक ने मुझे यहाँ क्यों बुलाया है। तो ज़ंगोज जवाब देता है कि मुझे नहीं मालूम, लेकिन वो अर्तुग़रुल की संदूक लाने के इंतज़ार में है। फिर यूरानस को कहता है कि अंदर थोड़ा मुख्तात रहो और अर्तुग़रुल के मुआहदे के बारे में कुछ नहीं कहना, और यूरानस अंदर चला जाता है। फिर आप देखोगे कि इसी वक्त अर्तुग़रुल आ जाता है। तो ज़ंगोज उनको कहता है कि थोड़ा मुख्तात रहो क्योंकि उन्होंने आपको मारने के लिए मनसूबाबंदी की है। तो वो जवाब देता है कि आदमी के मरने का वक्त ही उनको बचा देता है, और अर्तुग़रुल अंदर चला जाता है। जब अंदर चला जाता है तो अलंचक को संदूक देता है और वो संदूक खोल देता है। संदूक में चीज़ें देखने के बाद वो तलवार से हमला करने की कोशिश करता है। तो वहाँ अर्तुग़रुल के आदमी मंगोलों के लिबास में मौजूद होते हैं और वो उनके आदमियों पर हमला कर देते हैं, और साथ ही साथ अर्तुग़रुल अलंचक के गर्दन पर तलवार रख देता है और सब लोगों को काबू में लेते हैं। दोस्तों, आगे आप देखोगे कि औरतें काम करने में मसरूफ़ होती है कि इतने में सिरमा खातून आ जाती है और औरतों पर अपना हुक्म चला देती है और कहती है कि थोड़ा अच्छा बना लो। तो शहनाज खातून उनसे उलझने की कोशिश करती है और बोलती है कि तुम लोगों को कुछ भी शर्म नहीं आता, इन मंगोलों के लिए तोहफे बना रहे हो जिन्होंने हमसे हमारी आज़ादी छीन ली है। इतने में अलबिलग खातून आ जाती है और शहनाज खातून को कहती है कि तुम एक औरत हो, अपने काम से काम रखो, इन बातों में उलझने की कोशिश न करो, और सब औरतें अपने काम पर लग जाती हैं। दोस्तों, आगे क्या होता है कि अर्तुग़रुल ने अलंचक के गर्दन पर तलवार रखी हुई है। तो अलंचक अर्तुग़रुल को बोलता है कि क्या तुम यहाँ से ज़िंदा निकलोगे। तो अर्तुग़रुल जवाब देता है कि मैं नहीं तो तुम भी नहीं निकलोगे। फिर अर्तुग़रुल उनको बोलता है कि अब आपको पता चला होगा कि मैं कैसे तलवार के ज़रिए अपना बेटा हासिल करता हूँ, और अगर आप संदूक की तरह सोना भी चाहे तो तुमको मेरे साथ एक मुआहदा करना होगा, और वो ये कि तुम मुझे अपना बेटा और सबूत वापस दोगे। जिस पर वो मान जाता है और अपने सिपाहियों से तलवारें गिरने को कहता है। आगे क्या होता है कि अर्तुग़रुल और उनके साथी उस्मान के साथ अपने किले में दाखिल हो जाते हैं। सब लोग उस्मान को वापस देखकर बहुत हैरान हो जाते हैं और साथ ही साथ अर्तुग़रुल और उनके साथियों को खुशामदीद कहते हैं। उस्मान सबसे पहले अपनी दादी के साथ मिल जाता है। फिर अर्तुग़रुल पूछता है कि वो आदमी हमारे किले के आगे क्या कर रहे हैं। तो शहनाज खातून उनको बोलती है कि वो बेबुलत के आदमी है और उन्होंने हमारे किले में दाखिल होने से मना किया है। जिस पर अर्तुग़रुल आगे बढ़ जाता है और किले में दाखिल होने की कोशिश करता है। तो बेबुलत के सिपाही उनको रोक देते हैं और कहते हैं कि आपको अंदर जाने की इजाज़त नहीं है। जिस पर अर्तुग़रुल और उनके साथी इनको पकड़ लेते हैं और उनको कहते हैं कि तुम एक कंकर की डेम की तरह हो और हम एक बड़े आबशार की तरह, आप हमें नहीं रोक सकते, और ये जाके अपने बेबुलत को बता दो। तो अर्तुग़रुल और उनके साथी अंदर किले में दाखिल हो जाते हैं। खेमे के अंदर जाकर लोग उनसे पूछते हैं कि इस जालिम से तुमने उस्मान को कैसे छुड़वाया। तो वो जवाब देता है कि मेरे आगे वो लोग कुछ भी नहीं है, वो मेरा एक बाल भी नहीं बिगाड़ सकते। फिर शहनाज खातून उनसे पूछती है कि सलमान और उनके वालिद का क्या हुआ। तो वो जवाब देता है
کہ ان کو بھی میں جلدی رہا کروں گا۔ دوستوں آگے آپ دیکھو گے کہ ایک جشن میں سارے دوست اور ارطغرل جمع ہو جاتے ہیں اور ایک گلوکار گانا گاتا ہے جس کے پیچھے وہ سب گانا گاتے ہیں۔ یہ گانا ایک جذباتی گانا ہوتا ہے۔ دوستوں آگے کیا ہوتا ہے کہ ارطغرل بیٹھا ہوتا ہے اور ان کے ساتھی ان کے ارد گرد بیٹھے ہوتے ہیں۔ ارطغرل ان کو بولتا ہے کہ اب وقت ہے کہ ہم لڑائی لڑیں اور ان منگولوں سے چھٹکارا حاصل کریں، جس پر ان کے ساتھی بھی آمین بولتے ہیں اور اپنی تلواریں ہوا میں اچھال دیتے ہیں۔ آگے آپ دیکھو گے کہ یانال اور بیبولت ایک کمرے میں موجود ہوتے ہیں، تو یانال بیبولت کو کہتا ہے کہ انہوں نے ہمیں ایک چھوٹا کنکریوں کا ڈیم سمجھا اور خود کو ابشار سمجھا اور اندر گئے، جس پر بیبولت غصہ ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کہ تمہارے پاس اس کا جواب نہیں تھا، اور کہتا ہے کہ وقت آنے پر ہم ان کو بتائیں گے کہ کنکریوں کا ڈیم کون ہے اور ابشار کون، اور یانال کو کہتا ہے کہ تم سلمان کو ڈھونڈو تاکہ ہم اس کو پکڑ سکیں، پھر ہم ان لوگوں کو دھمکائیں گے۔ دوستوں آگے آپ دیکھو گے کہ ارطغرل اور ان کے ساتھی کیکاؤس کے بارے میں جمع ہوئے ہیں۔ وہ کیکاؤس کے رہائی کے بارے میں مختلف تراکیب بیان کرتے ہیں کہ کیسے ہم ان کو رہا کریں گے۔ ارطغرل بولتا ہے کہ بازنطینیوں نے ان کو دھوکہ دیا ہے اور اب ہلاکوہان ان کو النچک کے حوالے کر دیتا ہے، تو ہم اس پر حملہ کر کے اس کو حاصل کریں گے کیونکہ ان کو پھانسی دے رہے ہیں۔ ان کے پھانسی سے ترکابیل پر برا اثر پڑے گا۔ دوستوں آگے آپ دیکھو گے کہ ایک سپاہی النچک کے پاس ایک خط لے آتا ہے۔ جب وہ خط پڑھ لیتا ہے تو بہت خوش ہو جاتا ہے، جس پر سبتے ان سے پوچھتا ہے کہ حضور کیا ہے کہ آپ اتنے خوش ہوئے؟ تو وہ جواب دیتا ہے کہ بازنطینی ہم کو کیکاؤس دینے کے لیے راضی ہو گئے ہیں، اب میں ہلاکوہان کے ساتھ ایک کرسی پر بیٹھ جاؤں گا، لیکن پہلے مجھے صندوق اور کیکاؤس کا حفاظت کرنا ہے۔ پھر وہ سبتے کو کہتا ہے کہ تم نوکروں کے ساتھ کیکاؤس کو حاصل کرنے کے لیے جاؤ، لیکن تمہیں کوئی غلطی نہیں کرنی چاہیے۔ میں بیبولت کو کچھ ہدایت دے کر ہم بھی وہاں آ جائیں گے اور پھر ہم تبریز چلے جائیں گے۔ پھر آگے کیا ہوتا ہے کہ ارطغرل اور ان کے ساتھی دراگوس سے ملنے جاتے ہیں، تو راستے میں زنگوش کو دیکھتے ہیں، تو ارطغرل ان سے پوچھتا ہے کہ آپ یہاں کیا کر رہے؟ تو وہ جواب دیتا ہے کہ میں آپ کے انتظار میں تھا، میں آپ سے ملنا چاہتا تھا۔ پھر ارطغرل ان کو کہتا ہے کہ تم جاؤ اور دراگوس کو کہو کہ وہ ہمارے پاس 10 نقاب پوش سپاہی بھیجے۔ تو زنگوش ان کو کہتا ہے کہ اگر وہ مجھ سے پوچھے تو میں کیا کہوں، جس پر ارطغرل جواب دیتا ہے کہ ان کو کہو کہ ہم النچک کے ساتھ لڑائی لڑنا چاہتے ہیں اور ہمارے ساتھ قسطنطنیہ کے راستے میں ملے۔ آگے آپ دیکھو گے کہ یورانس اور دراگوس آپس میں گفتگو کرتے نظر آئیں گے۔ دراگوس یورانس کو کہتا ہے کہ کیا آپ نے وہ دستہ تیار کیا جو ارطغرل نے مانگا ہے؟ تو وہ بولتا ہے ہاں میں نے تیار کیا ہے۔ پھر دراگوس یورانس سے پوچھتا ہے کہ وہاں کیا ہو رہا ہوگا، ہمیں ضرور معلوم کرنا چاہیے۔ تو یورانس بولتا ہے کہ میں بھی اپنے دستے کے ساتھ وہاں چلے جاؤں گا اور معلوم کروں گا کہ کیا ہو رہا ہے، لیکن دراگوس ان کو منع کر دیتا ہے کہ تم نہیں، میں جاؤں گا اور چپکے سے وہاں دیکھوں گا کہ کیا ہو رہا ہے۔ آگے آپ دیکھو گے کہ ارطغرل اور ان کے ساتھی منگولوں سے کیکاؤس کو چھڑوانے کے لیے ایک جنگل میں موجود ہوتے ہیں کہ اتنے میں یورانس کا دستہ بھی پہنچ جاتا ہے، تو ارطغرل سب سپاہیوں کو اپنی ڈیوٹی پر لگا دیتا ہے۔ آگے آپ دیکھو گے کہ صلیبی لوگ کیکاؤس کو سبتے کے حوالے کر دیتے ہیں اور ان سے دستخط لے رہے ہیں کہ اب یہ تمہارے حوالے ہے، تمہیں اس کے ساتھ جو بھی کرنا ہے کرو، اور چلے جاتے ہیں۔ سبتے کیکاؤس کو کہتا ہے کہ اب ہم تمہیں تبریز لے جائیں گے، جس پر کیکاؤس جواب دیتا ہے کہ میں مر جاؤں گا لیکن تبریز نہیں جاؤں گا، اور ان سے بھاگ جاتا ہے۔ ان کے سپاہی ان کے پیچھے ہوتے ہیں اور ان کو پکڑ لیتا ہے۔ اتنے میں ارطغرل اور ان کے ساتھی آ جاتے ہیں اور ان پر حملہ کر دیتے ہیں، سب کو مار کر کیکاؤس کو ان سے چھڑوا دیتے ہیں اور اپنے ساتھ لے جاتے ہیں۔ پھر آگے کیا ہوتا ہے کہ النچک اور ان کے سپاہی پہنچ جاتے ہیں اور اپنے سپاہیوں کو زمین پر گرتے دیکھ کر حیران ہو جاتے ہیں۔ جب دیکھتے ہیں تو سبتے بھی زمین پر پڑا ہوتا ہے، تو النچک اس کے پاس پہنچ جاتا ہے اور اس سے پوچھتا ہے کہ یہ کس نے کیا، جس پر سبتے بولتا ہے کہ میں نے کسی کو نہیں دیکھا کیونکہ ان کے چہرے چھپے ہوئے تھے۔ تو النچک ان کے سینے پہ پیر رکھ دیتا ہے اور کہتا ہے کہ کیسے ہوا، مجھے جواب چاہیے، اور پھر بولتا ہے کہ یہ ایک ہی آدمی کر سکتا ہے اور وہ ہے ارطغرل۔ دوستوں آگے آپ دیکھو گے کہ ارطغرل اور ان کے سپاہی کیکاؤس کو کھولنے میں لگے ہوئے ہیں، تو کیکاؤس ان سے پوچھتا ہے کہ آپ کون ہو، بازنطینی یا منگول، جس پر ارطغرل ان کو جواب دیتا ہے کہ ہم نہ منگول ہیں اور نہ بازنطینی، ہم کئی قبیلے والے ہیں،
میں سلیمان شاہ کا بیٹا ارطغرل ہوں، جس پر کہ قوس ان کو کہتا ہے کہ آپ کے بارے میں نے بہت کچھ سنا ہے، اب میں آپ کے لیے اپنی جان بھی دے دوں گا۔ تو دوستوں، اس ایپیسوڈ کا خاتمہ یہاں ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک، شیئر اور کمنٹ کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اگلے ویڈیو میں پھر ملیں گے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔